जो कैसे हैं आप लोग। ये बहुत प्यारी नज़्म है गर्मी का मौसम, इस्माइल मराठी साहब की है। सबक नंबर 4 है। ये अपनी जवान 7वीं जमात की किताब है। चलिए स्टार्ट कर देते हैं। गर्मी का मौसम। मई का आन पहुंचा है महीना, बहा चोटी से एड़ी तक पसीना। बजे 12 तो सूरज सर पे आया, हुआ पैरों तले पोशीदा साया। पोशीदा साया यानी जो आपकी शेडो है वो पैरों के नीचे आ जाती है जब 12 बजते हैं दिन के, गर्मियों में। ओके। चली लू और तड़ाके की पड़ी धूप, लपट है आग की गोया खड़ी धूप। जमी है या कोई जलता तवा है, कोई शोला है ये पछुआ हवा है। दर दीवार हैं गर्मी से तपते, बनी आदम है मछली से तड़पते। न पूछो कुछ गरीबों के मकां की, ज़मी का फर्श है छत आसमां की। न पंखा है न टट्टी है न कमरा, ज़रा सी झोंपड़ी मेहनत का समरा। अमीरों को मुबारक हो हवेली, गरीबों का भी अल्लाह बीला। अल्फाज मायने कर लेते हैं, यानी मायने याद कीजिए। पोशीदा छुपा हुआ, पोशीदा छुपा हुआ। तड़ाके की धूप बहुत तेज़ धूप, चटका देने वाली धूप। शोला आग की लपट। पछुआ हवा पश्चिम की तरफ से चलने वाली हवा, गर्म हवा। बनी आदम आदम की नस्ल, फर्श बिछोना बिस्तर। समरा फल हासिल। टट्टी बांस या सरकंडों की बनी हुई आड़ जो बतौर दीवार खड़ी की गई हो। हवेली बड़ा सा मकान। अल्लाह बिला अल्लाह मालिक अल्लाह निगेवान। नज़्म के अशारों की तशरीह करेंगे हम लोग। मई का आन पहुंचा है महीना, बहा चोटी से एड़ी तक पसीना। तशरीह। नज़्म के इस शेर में शायर मई के महीने की शिद्दत की गर्मी को महसूस करते हुए कहता है कि मई का महीना शुरू होते ही इंसान के पूरे जिस्म पर सर से पैर तक पसीना बहने लगता है। यानी बहुत ज़्यादा शदीद गर्मी होती है मई के महीने में। अप्रैल से ही शुरू हो जाती है गर्मी, लेकिन मई के महीने में बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है। दूसरा, बजे 12 तो सूरज सर पे आया, हुआ पैरों तले पोशीदा साया। साया यानी आपकी जो शैडो है, शैडो। तशरीह। इस शेर में शायर कहता है कि दिन के 12 बजे बजते ही सूरज हमारे सिरों के ऊपर आ जाता है और उस वक्त हमारा साया ज़मीन पर नहीं पड़ा। शायर ये सूरत हाल देखकर कहता है कि गर्मी से बचने के लिए साया हमारे पैरों में छुप जाता है। चली लू और तड़ाके की पड़ी धूप, लपट है आग की गोया कड़ी धूप। तशरीह। इस शेर में शायर कहता है कि इस महीने में धूप बहुत तेज़ होती है। तेज़ लू यानी गर्म हवा चलने लगती है और ऐसा महसूस होता है जैसे धूप नहीं, ये आग की लपट हो। ज़मी है या कोई चलता तवा है, कोई शोला है या पछुआ हवा है। तशरीह। इस शेर में शायर कहता है कि गर्मी की वजह से ज़मीन की कैसी चलते तवे की तरह मालूम होती है और पछुआ हवा आग का शोला मालूम होती है। दरो दीवार हैं गर्मी से तपते, बनी आदम हैं मछली से तड़पते। तशरीह। शायर इस शेर में तेज़ गर्मी को महसूस करते हुए कहता है कि इस महीने में घरों के दरो दीवार बहुत गर्म हो जाते हैं और आदमी गर्मी की शिद्दत में इस तरह तड़पते हैं जिस तरह मछली बगैर पानी के तड़पती है। नेक्स्ट। न पूछो कुछ गरीबों के मकां की, ज़मी का फर्श है छत आसमां का। तशरीह। इसी शेर में शायर गरीबों का मकान की खस्ता हाली का जिक्र करते हुए कहता है कि गरीबों के मकानों में फर्श ज़मी का और आसमान की छत होती है। यानी गर्मी से बचने और सर छुपाने के लिए कुछ भी नहीं।
نہ پنکھا ہے نہ ٹٹی ہے نہ کمرہ، ذرا سی جھونپڑی محنت کا ثمرہ۔ تشریح: اسی شعر میں شاعر غریبوں کا حال بتاتے ہوئے کہتا ہے کہ غریبوں کے مکان میں نہ تو پنکھا ہوتا ہے، نہ ہی ٹٹی ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی کمرہ ہوتا ہے، یعنی غریبوں کے گھروں میں سہولت کا سامان نہیں ہوتا، کیونکہ بہت محنت کے بعد بھی چھوٹی سی جھونپڑی ہی بن پاتی ہے۔ امیروں کو مبارک ہو حویلی، غریبوں کا بھی ہے اللہ بھی لی۔ تشریح: اس شعر میں شاعر امیروں کی خوشحالی اور غریبوں کی بدحالی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ امیروں کے پاس بڑے بڑے محل ہوتے ہیں، لیکن غریبوں کا اللہ ہی نگہبان ہے، وہی انہیں موسم کی شدت سے بچاتا ہے۔ اس نظم کا جو مرکزی خیال ہے وہ پڑھ لیتے ہیں۔ اس نظم میں شاعر نے شدت کی گرمی کا ذکر کیا ہے کہ اس موسم میں غریب گرمی کی شدت سے بے حال ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس نہ مکان ہوتے ہیں نہ پنکھے، معمولی سی جھونپڑی میں گرمی کے مارے تڑپتے رہتے ہیں، جبکہ امیر لوگ اپنے محلوں میں آرام سے رہتے ہیں۔ سوچئے اور بتائیں۔ سوال: گرمی کا موسم کس مہینے سے شروع ہوتا ہے؟ تو گرمی کا موسم اپریل کے مہینے سے شروع ہوتا ہے۔ دوسرا سوال: دن کے کس حصے میں گرمی کی شدت زیادہ ہوتی ہے؟ تو دن کے 12 بجے یعنی دوپہر شدت کی گرمی ہوتی ہے، یعنی دوپہر کے 12 بجے گرمی زیادہ ہوتی ہے۔ تیسرا سوال: لو کیسی ہوا کو کہتے ہیں؟ گرمی میں تیز گرم چلنے والی ہوا کو لو کہتے ہیں۔ گرمی میں تیز گرم چلنے والی ہوا کو لو کہتے ہیں۔ چوتھا سوال: تڑاکے کی دھوپ سے کیا مراد ہے؟ تڑاکے کی دھوپ سے مراد ہے بہت تیز دھوپ جس سے جسم جلتا ہے۔ پانچواں سوال: مچھلی سے تڑپنے کا کیا مطلب ہے؟ تو مچھلی سے تڑپنے کا مطلب ہے کہ جس طرح مچھلی پانی سے باہر آنے پر تڑپتی ہے، اسی طرح گرمی کی تیز دھوپ میں انسان تڑپتے ہیں اور پریشان ہوتے ہیں۔ چھٹا سوال: غریب لوگ گرمی سے کس طرح گزارا کرتے ہیں؟ جواب: بیچارے غریب لوگ معمولی سی جھونپڑی میں بغیر پنکھے اور ٹٹی کے گزارا کرتے ہیں۔ ساتواں سوال: پچھوا ہوا کو شعلہ کیوں کہا گیا ہے؟ پچھوا ہوا کو شعلہ اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ پچھم کی طرف سے چلنے والی ہوا گرم ہوتی ہے اور اس میں شعلے کی طرح گرمی محسوس ہوتی ہے، یعنی بہت زیادہ گرم، جسے لو بھی بولتے ہیں کہ لو چل رہی ہے۔ یہ نیکسٹ ہے، اشعار کو مکمل کیجئے۔ تو اس کے لیے آپ کو یہ ہے کہ نظم یہ یاد کر لیجئے، تبھی آپ مکمل کر سکتے ہیں مکمل اشعار۔ بجا بارہ تو سورج سر پہ آیا، ہوا پیروں تلے پوشیدہ سایہ۔ تو آپ کو کیا ہے یہ یاد کر لیجئے گا، اس کے بعد یہ آپ کمپلیٹ کر پائیں گے۔ اوکے، نیچے لکھے ہوئے لفظوں کو اپنے جملوں میں استعمال کیجئے۔ لپٹ: بے احتیاطی سے ذرا سی چنگاری آگ کی لپٹ بن جاتی ہے۔ ثمرہ: محنت کا ثمرہ میٹھا ہوتا ہے۔ محنت کرنے والے ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں۔ جیسے آپ لوگ محنت سے پڑھ لیں تو کیا فیوچر میں آپ سکسیس ہوں گے 100%۔ مبارک: لوگ عید کے دن ایک دوسرے کے گلے لگ کر مبارکباد دیتے ہیں۔ توا: گرمی میں زمین توے کی طرح گرم ہوتی ہے۔ ان لفظوں کے متضاد لکھیں۔ متضاد یعنی اپوزٹ ورڈ کو کہتے ہیں۔ پوشیدہ ظاہر، پوشیدہ ظاہر۔ فرش عرش، گرمی سردی، دھوپ چھاؤ، غریب امیر، شعلہ شبنم، آسمان زمین۔ عملی کام:
اس نظم کو یاد کیجیے اور اس کا مطلب اپنے لفظوں میں لکھیے۔ تو اپنے لفظوں میں لکھتے ہیں۔ گرمی کے موسم میں دن کے 12 بجے گرمی بہت شدت کی ہوتی ہے، پورے جسم پر پسینہ بہتا ہے، لو چلتی ہے، غریب لوگ گرمی کی شدت سے بے حال ہو جاتے ہیں۔ ان کے گھروں میں پنکھا، ٹی یا کمرہ نہیں ہوتا، بلکہ معمولی سی جھونپڑی ہوتی ہے۔ گرمی میں در و دیوار سب تپ جاتے ہیں، لوگ گرمی کے مارے مچھلی کی طرح تڑپتے ہیں۔ غور کرنے کی بات، تشبیہ کسے کہتے ہیں؟ ایک چیز کو دوسری چیز سے مثال دینا تشبیہ کہلاتا ہے۔ جیسے زمین ہے، کوئی جلتا توا ہے، اس مصرعے میں زمین کو جلتے توے سے تشبیہ دی گئی ہے۔ اس نظم میں اور بھی تشبیہات ہیں، جیسے کڑی دھوپ کو آگ کی لپٹ کہا گیا ہے، پچھوا ہوا کو آگ کا شعلہ کہا گیا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔